अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मंचन स्टोरी। तमाम वीडियोस की अपडेट के लिए मंचन स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। रूह का चैन, दूसरा और आखिरी हिस्सा। दवाइयों से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। मौलवी निज़ाम से रूहानी इलाज भी करा रहे हैं, लेकिन तबीयत संभलने में नहीं आ रही है। लेकिन मुझे और किसी दोस्त को भी इसकी बीमारी का नहीं पता चला। मैंने हैरत से कहा। फिर मैं डरते हुए निसार के साथ इनके घर गया। नसीर को देखकर मैं हैरत ज़दा रह गया। वाकई वो हड्डियों का पिंजर बनकर रह गया था। नसीर, तुमने अपनी क्या हालत बना ली है? मैंने निसार के कमरे से जाने पर पूछा। ये सब मेरे आमाल की सज़ा है। मैं बहुत बुरा हूँ। मेरा अंजाम इससे बुरा होना चाहिए था। नसीर फूट फूट कर रो दिया। नसीर, सब्र करो, अल्लाह ताला सब बेहतर करेगा। तुम ज़रूर सेहत याब हो जाओगे। मैंने उसको तसल्ली दी। नहीं, मैं ठीक नहीं हो सकता। तुम मुझे झूठी तसल्लियाँ मत दो। जिसने मुझे इस हाल पर पहुंचाया है, उसने मुझसे साफ कह दिया है कि मैं चंद रोज से ज़्यादा जिंदा नहीं रह सकूंगा। नसीर, तुम किस तरह की बातें कर रहे हो? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैंने कहा। तुम सुनना चाहते हो ना? तो सुनो। शायद तुम्हें ये सब सुनकर मेरे दिल का बोझ हल्का हो जाए। नसीर ने मेरी तरफ गौर से देखते हुए कहा। तुम मुझसे कहते थे ना, शरीफ अच्छा लड़का नहीं था। तुम्हारे मना करने के बावजूद मैं इससे मुलाकात करता था। एक रात वो मुझे कब्रिस्तान ले गया। मेरी समझ में नहीं आया कि वो मुझे क्यों कब्रिस्तान ले आया है। रात की तारीकी में दूर तक कोई इंसान नजर नहीं आ रहा था। एक ताज़ा कब्र का एक हिस्सा खोद कर वो अंदर चला गया। उसे कब्र में घुसे अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि मुझे तक तशवीश हुई कि देखो वो क्या कर रहा है। कब्र के अंदर उसने छोटी सी टॉर्च जला रखी थी। हल्की रोशनी से कब्र के अंदर का मंजर दिखाई दे रहा था। कब्र में एक नौजवान लड़की की लाश पड़ी थी। लड़की के कफन को शरीफ ने पोटली बनाकर एक तरफ रख दिया था। उसे इस हालत में देखकर मुझे झुर्झुरी सी आ गई कि शरीफ इतनी गिरी हुई हरकत भी कर सकता है। मैं वहां से भाग जाना चाहता था, लेकिन मेरे पाँव जैसे मन भर के हो गए थे कि मेरे लिए पाँव उठाना मुश्किल हो गए थे। कुछ देर बाद वो कब्र से बाहर निकल आया। मेरे इनकार पर उसने जेब से पिस्तौल निकाल लिया और धमकी दी कि मैंने उसका हुक्म मानने से इनकार किया तो वो मुझे जान से मार देगा। जिंदगी किसको प्यारी नहीं होती। अपनी जिंदगी को बचाने की खातिर मैं कब्र के अंदर उतर गया। कब्र से कफन निकालकर कब्र को दोबारा से पहले जैसी हालत में कर दिया। इस काम से फारिग होकर शरीफ मुझे कब्रिस्तान से बाहर ले आया और धमकी दी कि ये बात मैं किसी को नहीं बताऊंगा। मैंने उसे यकीन दिलाया कि मैं किसी को ये बात नहीं बताऊंगा। मैं कई दिन तक शरीफ से नहीं मिला। मुझे शरीफ पर शदीद गुस्सा था। उस रात इसने कोई अच्छी हरकत नहीं की थी। फिर एक दिन खुद ब खुद मेरे पाँव शरीफ के घर की तरफ उठ गए। शरीफ मुझे देखकर बहुत खुश हुआ और रात हो जाने पर कब्रिस्तान ले गया। मैं उसके पीछे ऐसे चल पड़ा जैसे इसका गुलाम हूँ और वो मेरा आका है। उस रात शरीफ ने वही रात वाली हरकत की और कब्र से बाहर आ गया। अब हम दोनों की दोस्ती और मजबूत हो चुकी थी। हम एक दूसरे के राज़दार बन गए थे। मेरा हौसला बढ़ गया था कि जिस रात शरीफ कब्रिस्तान नहीं जाता, मैं अकेला ही चला जाता। कब्र से जो कफन लाता वो एक कफन बेचने वाले को सस्ते दामों फरोख्त कर देता। एक रात शरीफ को दूसरे शहर जाना पड़ गया। मैं अकेला ही कब्रिस्तान चला गया और एक ताज़ा कब्र खोद कर अंदर उतरा। औरत का कफन उतार कर मैं जैसे ही उसकी जाने बढ़ा, अचानक उसकी आंख खुल गई।
اور اس کے منہ سے لمبے لمبے دانت باہر نکل آئے۔ میں گھبرا کر باہر نکلنے لگا، لیکن اس عورت نے میرا پاؤں پکڑ کر اندر کھینچ لیا۔ میں نے بہت کوشش کی قبر سے باہر نکل جاؤں، لیکن اس عورت نے مجھے اتنی سختی سے پکڑ لیا کہ میں خود کو چھڑا نہ سکا اور بے بس ہو کر رہ گیا۔ جاتا کہاں ہے شیطان، وہ عورت کہکا لگا کر بولی۔ مجھے معاف کر دو، میں نے التجا کی۔ میں تجھے نہیں چھوڑ سکتی، تو میری حد میں آ گیا ہے، تیری جان تو اب مر کے ہی چھوٹ سکتی ہے، وہ بولی۔ خدا کے لیے مجھے جانے دو، میں پھر کبھی ادھر کا رخ نہیں کروں گا۔ یہ کسی صورت میں ممکن نہیں ہے۔ تیرے دادا کا نام وکیل احمد ہی ہے نا؟ ہاں، لیکن انہیں کیسے جانتی ہو؟ میں نے چونک کر کہا۔ بہت پرانا قصہ ہے، میں تیرے دادا کے گھر نوکرانی تھی۔ مرتے مرتے میں نے دل میں عہد کیا تھا کہ جب تک وکیل احمد اور اس کے گھر کے فرد سے اپنا انتقام نہ لے لوں، اس رات تک میری روح کو قرار نہیں آئے گا۔ تو جب قبر میں اترا تھا، میری روح خوش ہو گئی کہ میری مراد بھر آنے والی ہے، وہ عورت بولی۔ لیکن یہ قبر تازہ ہے، پھر تم اس میں کیسے آ گئی؟ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ روحوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتا، قبر بہت پرانی ہے، صرف تیری نظر کا دھوکا تھا۔ میرے جسم پر جو کفن تھا وہ بھی تیری نظر کا دھوکا تھا۔ ہوش آنے پر میں اس قبر میں اکیلا پڑا تھا، عورت غائب تھی۔ میں قبر سے نکل کر تیزی سے گھر بھاگا۔ دوسری رات نہ چاہتے ہوئے بھی میرے قدم خود بخود قبرستان کی طرف اٹھنے لگے، اور قبرستان پہنچ کر میں قبر کے اندر اتر گیا۔ قبر میں وہ عورت موجود تھی۔ ہوش آنے پر دوبارہ گھر آگے یہ سلسلہ روز ہونے لگا۔ تم یہ بات اپنے والد کو نہ صحیح کسی دوست کو بتا سکتے تھے نا کہ اس کا بر وقت علاج ہو جاتا؟ میں نے کہا۔ میں اپنا جرم اور یہ بات بتانا چاہتا تھا، لیکن میں جب بھی یہ بات کسی کو بتانا چاہتا تھا تو کھائی نہ دینے والے ہاتھ میرے گلے کو دبانا شروع کر دیتے تھے۔ میری سانسیں رکنا شروع ہو جاتی تھیں۔ میرے خاموش ہو جانے پر گلے پر ہاتھوں کا دباؤ کم ہو جاتا۔ پھر میں نے بہتر یہی جانا کہ یہ بات کسی کو نہ بتاؤں اور خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دوں۔ نصیر نے بتایا۔ تم حیران ہو رہے ہو کہ میں نے تمہیں پوری تفصیل بتا دی اور میرے گلے کو وہ ہاتھ نہیں دبا رہا؟ نصیر نے کہا۔ ہاں، میں ابھی تم سے یہی کہنے والا تھا۔ میں نے کہا، میں اس قدر کمزور ہو چکا ہوں کہ خود سے چل بھی نہیں سکتا۔ مجھے کوئی پکڑ کر اٹھاتا ہے تو اٹھ پاتا ہوں۔ وہ قبر والی عورت خود یہاں آتی رہتی ہے، لیکن کسی کو نظر نہیں آتی۔ 2 دن پہلے ہی اس عورت نے مجھے بتایا تھا کہ تیرا دوست امیر تیرے پاس آئے گا، تو اسے اپنا راز بتا دینا تاکہ دنیا والوں کو پتہ چل جائے کہ بشیرہ نے اپنا انتقام لے لیا ہے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے نصیر بہت طویل سفر کر کے آیا ہو اور تھکن سے ہانپ رہا ہو۔ نصیر، تم ہمت نہ ہارو، انشاءاللہ تم ضرور صحت یاب ہو جاؤ گے، میں نے اسے دلاسا دیا۔ امیر، تم مجھے جھوٹے دلاسے مت دو۔ جو مولوی صاحب مجھ پر دم کرنے آتے ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ میرے گھر والوں نے روحانی علاج کرانے میں بہت دیر کر دی ہے۔ وہ کوشش کر رہے ہیں لیکن طبیعت بہتر ہونے کی امید نظر نہیں آ رہی ہے۔ وہ عورت بھی کہہ رہی ہے کہ میں 1 ہفتے سے زیادہ جی نہیں سکوں گا۔ یہ کہتے ہوئے نصیر کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے۔ میں نے رومال سے اس کے آنسو پہنچے اور اسے حوصلہ اور دلاسا دے کر چلا آیا۔ میں اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتا تھا؟ نصیر سے ملاقات کے ابھی 1 ہفتہ بھی نہیں ہوا تھا کہ نصیر کے انتقال کی خبر مجھے مل گئی۔ بشیرہ نے اپنا انتقام لے لیا تھا اور نصیر کو بھی اپنے فعل کی سزا مل چکی تھی۔ بقول بشیرہ کے ایسے انتقام لینے پر اس کی روح کو سکون آ جائے گا۔ ممکن ہے ایسا ہونے پر نصیر کے خاندان کے لوگ اب محفوظ ہو جائیں گے۔
اگر بشیرہ کی روح کو چین نہ آیا تو پھر اس کے خاندان کے مزید لوگ بشیرہ کے انتقام کی بھین چڑھ سکتے ہیں۔